कुछ अर्सा कबल दुनिया में एक बहुत बड़े फितने ने जन्म दिया कि जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने किबला अव्वल को इसराइली दारुल हुकूमत तस्लीम करने का ऐलान कर दिया। दुनिया भर के ममालिक की अक्सरियत ने डोनाल्ड ट्रंप के इस फैसले के खिलाफ एहतजाज किया और यूं लगा जैसे दुनिया एक बड़ी जंग में मुब्तला होने जा रही है। हम सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से किबला अव्वल को इसराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम करने की गलती की तरफ बाद में आएंगे। हमें पहले माजी की तरफ जाना होगा। यहूदियों की मुकद्दस किताब तलमूद के मुताबिक दुनिया का ये फेज 6000 साल पर मुहीत है। यहूदी साल सितंबर में शुरू होता है। 2017 के 21 सितंबर को यहूदियों के कैलेंडर ने 5778 साल पूरे कर लिए और अब यहूदी अकीदे के मुताबिक दुनिया के खात्मे में सिर्फ 222 साल बाकी हैं। ये दुनिया 222 साल के बाद मुकम्मल तौर पर फना हो जाएगी। यहूदियों ने क़यामत से कबल दो अहम काम करने हैं, ताबूत सकीना की तलाश और हैकल सुलेमानी की तामीर। मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्ब क़यामत की निशानियां बताते हुए उनमें से एक निशानी दज्जाल के खरूज को भी बताया है, जबकि यहूदी उसी दज्जाल को अपना मसीहा मानते हैं और ये तसव्वुर करते हैं कि उसकी आमद के साथ ही दुनिया भर पर यहूदियत की हुकूमत कायम हो जाएगी। चुनाचे वो अपनी दुआओं में गिरियाजारी करके इज्तिमाई तौर पर दज्जाल को आवाज़ें देते हैं। वॉइस डेली की आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि किस तरह इसराइल में यहूदी मिलकर अपने मसीहा दज्जाल को आवाजें देते हैं और उसकी आमद की कैसे तैयारियां कर रहे हैं। लेकिन पेशतर इसके कि वीडियो का बाकायदा आगाज किया जाए, आपसे गुजारिश करनी है कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके वॉइस डेली के सब्सक्राइबर जरूर बनिए, ताकि ऐसी इस्लामी, तारीखी और मालूमाती वीडियोस आपकी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बनी रहे। दोस्तों, ये कहानी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से शुरू होती है। हजरत इब्राहीम 40 साल हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास मक्का मुकर्रमा में रिहाइश पजीर रहे। आपने खाना काबा तमीर किया और फिर उसके बाद आप वापस फलस्तीन तशरीफ ले गए। आपने वहां अल्लाह ताला का दूसरा घर बैतुल मक़दस तामीर फरमाया। खाना काबा और बैतुल मक़दस की तामीर के दरमियान 40 साल का फर्क था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फलस्तीन ही में इंतकाल फरमाया और आपका रोज़ा मुबारक यरूशलेम के मुज़ाफ़ात में है। ये इलाका हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मुनासिबत से हिब्रून या अल खलील कहलाता है। हजरत इसहाक और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के मज़ारात भी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मज़ार के साथ मौजूद हैं। बनी इसराइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। ये लोग कहत का शिकार हुए तो मिस्र की जानिब नकल मकानी की, फ़िरौन की ग़ुलामी में गए, सैकड़ों साल ज़िल्लत बर्दाश्त की और 3300 साल पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ फ़लस्तीन वापस आए। हज़रत दाऊद ने 1000 साल कबल मसीह में यरूशलेम फ़तह किया और इसे अपनी सल्तनत किंगडम ऑफ डेविड के दारुल हुकूमत बनाया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ही ने बैतुल मक़दस की बुनियादों पर यहूदियों का अजीम माबद तामीर करवाना शुरू किया। आपके बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने भी ये तामीर जारी रखी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास हजरत मूसा का एक ताबूत था। इस ताबूत में पत्थर की वो तख्तियां भी थीं जो अल्लाह ताला ने हजरत मूसा पर कोहे तूर पर उतारी थीं। इन तख्तियों पर अल्लाह के 10 अहकामात दर्ज थे। ताबूत में हजरत हारून का असा और वो बर्तन भी था जिससे मनोसलवा निकलता था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने यह ताबूत उस मोहब्बत की बुनियादों में छुपा दिया और आपके दौर में बड़े बड़े जादूगर भी थे। आपने अल्लाह ताला के हुक्म पर उन तमाम जादूगरों को कत्ल कर दिया और उनके जादू के नुस्खों को भी संदूकों में बंद करके इस इबादतगाह के नीचे गारों में छुपा दिया। यहूदी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की इस इबादतगाह को हैकल सुलेमानी कहते हैं। ये हैकल 586 कबल मसीह में बाबिल के बादशाह बख्त नसर ने तबाह कर दिया था। ताहम उसने हैकल सुलेमानी की बैरूनी दीवार छोड़ दी। यहूदी इस दीवार को कोतल जबकि मुसलमान दीवारे गिरिया कहते हैं। यहूदियों का मानना है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ताबूत सकीना और जादू के नुस्खे बैतुल मक़दस के नीचे गारों में छुपाए थे। चुनाचे ये लोग 3000 साल से बैतुल मक़दस के नीचे गार खोद रहे हैं। ये बैतुल मक़दस को गिराकर मुस्तकबिल में हैकल सुलेमानी को यहां तक फैलाना चाहते हैं। सवाल ये उठता है कि क्यों? हम इसकी तरफ बाद में आएंगे। हम पहले बैतुल मक़दस में मुसलमानों की दिलचस्पी का जिक्र करेंगे। बैतुल मक़दस 11 फरवरी 624 ईस्वी तक मुसलमानों का किबला अव्वल था। नबूवत के 10वें साल रजब की 27वीं शब को मेराज का वाक़या पेश आया। अल्लाह ताला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकरमा से यरूशलेम लेकर आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किबला अव्वल में अंबिया इकराम की इमामत फरमाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुर्राक पर तशरीफ़ फरमा हुए और बुर्राक आपको अल्लाह ताला के पास ले गया। आप बैतुल मक़दस के सेहन से आसमान पर तशरीफ़ ले गए। आज भी वहाँ 7 फुट लंबी, 40 फुट चौड़ी और 6 फुट ऊंची चट्टान मौजूद है।
روایتوں میں آتا ہے کہ یہ چٹان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اوپر اٹھ گئی تھی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس پر ہاتھ رکھ کر اسے دوبارہ زمین سے جوڑ دیا تھا۔ چٹان پر حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہاتھ کا نشان آج تک موجود ہے۔ اموی خلیفہ عبد الملک نے 691 میں چٹان کے گرد سنہری رنگ کی عمارت بنا دی۔ یہ عمارت آج ڈوم آف دی راک کہلاتی ہے۔ یہ مسلمانوں کے ہاتھوں عرب سے باہر پہلی عمارت تھی اور یہ عمارت آج پوری دنیا میں یروشلم کی پہچان ہے۔ مگر یہ سنہری عمارت قبلہ اول نہیں ہے۔ بیت المقدس سنہری عمارت سے ذرا سے فاصلے پر تہخانے میں ہے۔ آپ کو وہاں جانے کے لیے سیڑھیاں اترنا پڑتی ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے آج سے 800 سال قبل مسجد اقصیٰ کی توسیع کی۔ یہ توسیع اقصیٰ جدید کہلاتی ہے۔ یہودی اس سنہری عمارت اور اقصیٰ جدید کو بھی گرانا چاہتے ہیں۔ یہودیوں کا خیال ہے کہ ہیکل سلیمانی بیت المقدس اور اقصیٰ جدید تک وسیع ہوگا۔ یہودیت، عیسائیت اور اسلامی عقائد کے مطابق قیامت سے قبل دجال کا ظہور ہوگا۔ یہودی دجال کو مسیحا کہتے ہیں جبکہ عیسائی اسے اینٹائی کرائسٹ کہتے ہیں۔ یہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے بعد ظاہر ہوگا۔ پوری دنیا کے یہودی اسرائیل میں جمع ہوں گے۔ دجال اسرائیل کو کنگڈم آف ڈیوڈ ڈکلیئر کرے گا اور دنیا کو فتح کرنا شروع کر دے گا۔ یہ پوری عیسائی اور مسلمان دنیا کو تباہ و برباد کرنا چاہے گا۔ یہ جنگ 40-50 سال تک جاری رہے گی اور دنیا ملبے کا ڈھیر بن جائے گی، یہاں تک کہ حضرت امام مہدی کا ظہور ہوگا اور پھر اس کے بعد دنیا کے قدیم ترین شہر دمشق میں فجر کی نماز سے قبل حضرت عیسیٰ جامعہ امیہ کے سفید مینار سے اتریں گے۔ یہ حضرت امام مہدی کے پیچھے نماز ادا کریں گے اور پھر یہ دونوں دجال کے خلاف صف آرا ہو جائیں گے۔ بڑی جنگ ہوگی۔ یہودی اس جنگ کو آرمگیڈن کا نام دیتے ہیں۔ اسلامی عقائد کے مطابق مسلمان یہ جنگ جیت جائیں گے۔ فتوحات کے بعد اسلامی ریاست بنے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 45 سال کی زندگی گزار کر انتقال فرمائیں گے اور ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو ہی میں دفنایا جائے گا۔ اس کے بعد مسلمانوں کی حکومت ہوگی اور مسلمانوں کی حکومت کے 30 سال بعد اچانک سینوں سے قرآن مجید اٹھا لیا جائے گا، جس کے بعد قیامت کے آثار شروع ہو جائیں گے۔ جبکہ یہودی عقائد کے مطابق یہ جنگ دجال جیت جائے گا، جس کے بعد یروشلم کے مضافات میں جبل زیتون پھٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہوگا۔ یہ قیامت کی پہلی نشانی ہوگی۔ جبل زیتون یعنی ماؤنٹ آف اولیوز یروشلم کے مضافات میں ہے۔ یہودی اس پہاڑی پر دفن ہونا اپنا اعزاز سمجھتے ہیں اور آج بھی یہودی دن میں 3 بار دجال کی آمد کی دعا کرتے ہیں۔ یہ دعا شمون اسرے کہلاتی ہے اور یہودی ہر روز 3 وقت یہاں پر اکٹھے ہو کر دجال کو صدائیں دیتے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ وہ اس کی آمد کی تیاریاں بھی کر رہے ہیں، چنانچہ وہ مسجد اقصیٰ بیت المقدس کو گرانا چاہتے ہیں اور اس کی جگہ ہیکل سلیمانی تعمیر کرنا چاہتے ہیں۔ یہودی چاہتے ہیں کہ اگلے 30 برسوں کے اندر اندر وہ بیت المقدس، اقصیٰ جدید اور سنہری عمارت یعنی ڈوم آف دا راک کو گرا دیں۔ مسلمانوں کے ساتھ ان کا تصادم ہوگا، دجال کا پھر ظہور ہوگا، ایک عالمی جنگ شروع ہوگی، دجال احد کی پہاڑیوں تک پہنچ جائے گا، یروشلم میں جبل زیتون پھٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہوگا اور پھر قیامت آ جائے گی۔ ہم مسلمان دجال تک یہودیوں سے تو متفق ہیں، لیکن ہمارا یہ بلیف ہے کہ آخر میں اسلام کے اور مسلمانوں کے غلبے پر کوئی شک نہیں ہے۔ اب ہم US پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی حماقت کی طرف آتے ہیں۔ دنیا اس وقت 2 خوفناک خطرات کے درمیان سانس لے رہی ہے۔ دنیا میں تباہ کن ہتھیاروں کے انبار لگے ہوئے ہیں۔ کرہ ارض کے چاروں کونوں میں شدت پسندوں کی حکومتیں ہیں۔ پیوٹن جیسا شدت پسند روس میں موجود ہے، شمالی کوریا میں کم جونگ جیسا پاگل برسر اقتدار ہے، نریندر مودی جیسا شدت پسند بھارت کا وزیر اعظم ہے اور امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت آ چکی ہے۔ خواتین و حضرات، یہ پہلا خطرہ ہے۔ دوسرا خطرہ اسرائیل اور یہودی ہیں۔ یہ قیامت کی چاپ سن رہے ہیں۔ یہ روز دن میں 3 مرتبہ شمون اسرے کرتے ہیں۔ یہ اونچی آواز میں دجال کو آواز دے رہے ہیں، چنانچہ بس یہ آواز سننے کی دیر ہے اور یہ دنیا چکی کے 2 پارٹوں کے درمیان پس کر برابر ہو جائے گی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 6 دسمبر 2017 کو اچانک اپنا سفارت خانہ تل ابیب سے یروشلم شفٹ کرنے کا اعلان کر کے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ دنیا کو ٹرمپ کے پروانے میں اپنی تباہی صاف نظر آ رہی ہے۔ یہ اعلان جس دن پایا تکمیل کو پہنچ گیا، اسی دن دنیا کی تباہی کا عمل شروع ہو جائے گا اور ہم تیسری عالمی جنگ کا رزق بن کر قیامت کی طرف بڑھنا شروع ہو جائیں گے۔ چنانچہ اہل نظر اور علماء کا کہنا یہ ہے کہ ہم اللہ سے جتنی معافی مانگ سکتے ہیں مانگ لیں، ہم سکھ کے جتنے سانس لے سکتے ہیں لے لیں اور ہم اللہ کا جتنا شکر ادا کر سکتے ہیں کر لیں۔
کیونکہ خطرے کی گھنٹی بج چکی ہے اور بس ایک دھماکے کی دیر ہے، اور اس کے بعد وہ صورتحال ہوگی کہ جس کی طرف قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اشارہ کیا ہے کہ سب کچھ فنا ہو جائے گا اور باقی رہے گا تیرے رب کا چہرہ، عظمت اور بزرگی والا۔ اللہ تعالیٰ سے ہر دم دعا رہنی چاہیے کہ جب تک ہماری سانسیں چل رہی ہیں، ہماری زندگیاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ کو فالو کرتے ہوئے گزریں، اور جیسے ہی ہمارا اس جہان سے رخصت ہونے کا وقت آئے تو ہمارا خاتمہ بالایمان ہو۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ اگر آپ کو وائس ڈیلی کی یہ کاوش پسند آئی ہو تو آپ اسے لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ اگر فیوچر میں آپ ایسی اسلامی، تاریخی اور معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے وائس ڈیلی کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے۔ بہت جلد کسی اور سیشن میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور سنتے رہیے وائس ڈیلی۔